السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام برادری کے مہندر سلام. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو لائٹیں چمک رہے ہیں یہ ایک مال ہے, اس کو بولتے ہیں ریڈ سی مال. یہ جدہ میں ون آف دا بگیسٹ مال ان جدہ. تو اس کا باہر سے تو یہ بہت ہی اچھا لگتا ہے, اندر بھی دیکھنے کی کو دکھانے کی کوشش کریں گے. تو میں آپ کو بتاتا چلو یہ میرا فرسٹ ولاگ ہے, دیکھتے ہیں فرسٹ ولاگ میں کیسا ریئیکشن آتا ہے. لیٹس سی واٹ ول ہیپن. او چلو دیکھتے ہیں, لیٹس گو. آئی ہوپ ایوری تھنگ ول بی پلیزنٹ.